وفاقی نظام تعلیمات ایم ڈی اسلام آباد کے ہیڈ کوارٹر اور اس کے ذیلی تعلیمی اداروں تحصیل اسلام آباد آئی سی ٹی کا ڈومیسل رکھنے والے آئے اپنی دوباروں سے درخواست مطلوب ہے پہلے نمبر پر لیب 69 مرد عورت اسلام آباد 18 سے 25 سال ایج لمٹ تعلیم کم از کم پرائمری کا دوسرے نمبر پر لیبرٹری اسلام آباد 18 سے 25 سال ایج لمٹ پرائمری پاس نیب کا صد ہے 16 85 سے مرد چوتھے نمبر پر آ جاتا ہے مالی اس کی 47 سامی ہے مرد ہے پانچ میں بخار گروپ 162 سامی ہے مرد اور چھٹے نمبر پر آ جاتا ہے جو کی دار اس کی 89 سامی ہے مرد اسلام آباد 18 سے 25 سال ایج لمٹ پرائمری پاس نیب نمبر پر آ جاتا ہے کریکشن 66 سامی ہے مرد عورت 18 سے 25 سال ایج لمٹ پرائمری پاس آٹھویں نمبر پہ آیا جاتا ہے آیا یارا سامی ہے عورت اسلام آباد 18 سے 25 سال ایج لمٹ پرائمری نویں نمبر پہ گراؤنڈ مین 13 سامی ہے مرد اسلام آباد ایج 18 سے 25 سال پرائمری پاس دسویں نمبر پہ آ جاتا ہے کنڈکٹر 19 سامی ہے مرد 18 سے 25 سال ایج لمٹ پرائمری پاس گیارہویں پہ آ جاتا ہے سال ایج لمٹ پرائمری پاس ہونا چاہیے آن لائن درخواست فارم وفاقی نظامت حکومت کی ویب سائٹ fde.gov.pe پر موجود ہیں تمام درخواستیں آن لائن جمع کرائے جائیں بذریعہ ڈاک حاصل درخواستیں جمع کرا چکے ہیں انہیں دوبارہ اپلائی کرنے کے لیے ضرورت نہیں تاہم دیگر اسامیوں کے لیے درخواست جمع کرانا لازمی ہوگی مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ کلک کر دیں